रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप नाजरीन, उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। तो प्यार नाज़रीन, आ गई मैं आज एक नई वीडियो के साथ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। अच्छा जी, आज का मेरा व्लॉग है बहुत ही मज़ेदार। आपने ज़रूर देखना है। अगर आज का व्लॉग, आज की वीडियो अच्छी लगे तो आपने ज़रूर लाइक और शेयर करनी है, सब्सक्राइब करना है। जैसे कि आपको पता ही है कि मेरा एक और चैनल है राह मददगार, उसकी मैं वीडियो बनाने चली जाती हूँ। तो मैंने सोचा कि क्यों ना आज मैं इतनी दूर एक गांव में आई हूँ, तो मैंने सोचा आपके साथ आज जो है आज का व्लॉग भी शेयर करती हूँ कि आइए गांव की सादा सा ज़िंदगी किस तरह की होती है। और ये देखें, सादे से लोग हैं और माशाल्लाह इन्होंने इतना तकल्लुफ़ किया, इतना तकल्लुफ़ किया। जज़ाकल्लाह जी, अल्लाह ताला इनको और इससे भी ज़्यादा दें। मैंने तो इनको वैसे बोला था, हमें नहीं था पता, इन्होंने अचानक से जो है ना हमें बताया ही नहीं, एकदम से जो है ना चीज़ें इन्होंने ले आए थे। उसके बाद मुझे कहते हैं कि आइए आज हम ना आपको गन्ने और साग और साथ में मूलियाँ और उसके साथ ही जो है ना दूध की बाटल इन्होंने मुझे दी। सारी चीज़ें इन्होंने मुझे ना ला के दी। मैंने तो उनको बोला कि हमने शाम को जाना है, लेट हो जाना है, तो आप रहने दे। कहते हैं कि नहीं। ये मेरी जो है ससुराल वाले, उधर हम गए थे ना, उनके साथ ही एक गाँव था छोटा सा, उधर इनकी हमने वीडियो बनानी थी। तो ये बेचारे इतने मजबूर हैं, 4 इनके बच्चे हैं जिनका ये काम करते हैं। उन्होंने छोटा सा एक कमरा बना के दिया, उसमें सिर्फ होता है ना कि जैसे कहते हैं कि 3-4 पाइयाँ भी नहीं आती। तो उसके साथ ये इनके 4 बच्चे हैं और माशाल्लाह 5 बच्चे हैं, 3 बेटे हैं और 2 बेटियाँ इनकी, एक जवान इनकी बेटी है। तो बहुत ही ज़्यादा ये मुश्किल में थे और इन्होंने थोड़ा सा कर्जा भी देना था। उसकी वजह से ये सारा दिन उनका काम करते हैं, उनका काम करते हैं। और उधर ही जो है ना ये बाजी जो है ना, ये भी एक शहर में जाके उधर जाके काम करती है। तो साथ में इतना अच्छा व्यू था ना, मैंने सोचा कि क्यों ना जो है आपको भी दिखाया जाए। जहाँ से हम ये साग लेके आते हैं ना, ये वो जगह है। तो उसके बाद मैं भी इनके साथ लगी हुई थी। अच्छा जी, जो पहले भी मुझे पता भी है, लेकिन मैंने ना कुछ अपने हिसाब से जो गंदले तोड़ रही थी। और बाजी मुझे कह रही है, बाजी आप रहने दो। तो बाजी आप रहने दो, आपके ना कपड़े ख़राब हो जाएंगे और आज आप बाहर है तो मैं ही आपको ना तोड़ देती हूँ। मैंने कहा नहीं कोई बात नहीं, मैं भी ना आपके साथ लगती हूँ, जल्दी हो जाएगा, क्योंकि टाइम कम था तो हमने वापस भी आना था, बहुत ही ज़्यादा दूर था। इसलिए ये देखें जी, माशाल्लाह मैंने भी थोड़ी सी जो गंदले ना वो तोड़ ही ली हैं। और सब मुझे देख रहे थे कि बाजी आप कैसे गंदले तोड़ रही हैं। मैंने कहा हाँ, मुझे भी आती हैं तोड़नी, मुझे पता है, हम भी पहले गांव में थे। आज अब भी हम जो है ना तकरीबन 30 साल हो गया मुझे शहर में आए हुए। तो पहले हम वैसे चले नहीं भी थे तोड़ते, लेकिन इतना पता तो है ना। तो माशाल्लाह इतना मज़ा आया ना आज मुझे तो इन बच्चों के साथ, बाजी के साथ, और जो भी वो हमारी बहन है ना उनके साथ मिल के हमने जो है गंदले वाले वगैरह तोड़ी और साग तोड़ा। साथ में काफ़ी अच्छी हमने थोड़ी सी सैर भी की, इधर की व्यू बड़े अच्छे थे। तो मैंने सोचा कि चले क्यों ना आज आपको भी दिखाते हैं, और आपको भी अच्छा लगे तो आप लाइक कर दें, शेयर कर दें, सब्सक्राइब कर दें। अच्छा जी, ये देखे इधर ना मुझे वो नज़र आ रही थी मूलियाँ। मैंने कहा ये भी देखते हैं। कहती है बाजी आप ना इनको रहने दें, आगे आप जाएं, उधर जो है ना थोड़े से बड़े बड़े पीस लगे हुए हैं, वो आपको अच्छे लगेंगे। मैंने कहा चलें जी ठीक है। मैं आगे आई, आगे आके साड़े जो है ना वो भी मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगी। मैंने कहा चले कोशिश करते हैं, तो मैंने कोशिश की। अच्छा जी, आप भी कोशिश करें, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो आप इसी तरह लाइक कर दें और शेयर कर दें, सब्सक्राइब कर दिया करें। जो मेरे चैनल पे न्यू हैं वो तो घंटी वाले बटन को दबाना मत ही भूला करें, ज़रूर देखा करें। ये देखें जी, मैंने भी वो निकाल ही ली है मूली, ये देखें। अच्छा है, तो अभी छोटी छोटी थी, क्योंकि कह रही थी कि अभी जो है ना जब ये होती है ना गंदम लगाते हैं तो फिर इसके बाद जो होते हैं ना ज़्यादा थोड़ी सी बड़ी हो जाती हैं, तो इंशाल्लाह ठीक हो जाएंगी। तो मैंने कहा चलें ठीक है। मेरा दिल तो नहीं था तोड़ने को, लेकिन कह रही थी कि बाजी आप तोड़ लें। ये कुछ ना कहते हैं ना कि फसल ही कुछ इस तरह की होती है कि जल्दी ना हो जाती है। तो देखने में ये ऐसी ऊपर ऊपर से बड़ी बड़ी लगती है और नीचे से जो होता है ना वो अभी सेट नहीं होती। तो मैंने कहा चलें जी ठीक है। अच्छा जी, ये देखें मैं दोबारा से आ गई थी इस साइड पे। इस साइड पे मुझे लग रहा था कि थोड़ी सी आसानी होगी, क्योंकि बाहर वाली साइड पे खड़े होके ना तो ये साग मैंने तोड़ा था। तो आपने ज़रूर देखना है, पूरा व्यू आपने देखना है, पूरा व्लॉग आपने आज देखना है। मैं आपके साथ साथ शेयर करती रहूँगी, आपने मेरे साथ साथ रहना है।
آپ نے میرے ساتھ ساتھ رہنا ہے۔ اور یہ باجی کو بھی میں نے دکھایا کہ وہ دیکھے آگے تک وہ جا کے نا اس نے تو اچھی اچھی والی جو ہے نا گندلیں توڑی ہیں۔ میں تو ادھر ادھر ہی نا بس آگے آگے کھڑی رہی ہوں، کیونکہ مجھے لگ رہا تھا کہ کہیں میرا جوتا بھی نہ اس کے اندر آ جائے اور دوسرے نمبر پہ نا کپڑے بھی نہ خراب ہو جائیں۔ اوپر سے میں نے بیگ اٹھایا ہوا تھا، اس لیے جو ہے نا مجھے مشکل ہو رہی تھی۔ تو میں نے کہا چلیں میں اس طرح جو ہے نا جتنی سی ہوتی ہیں اتنی لے لیتے ہیں، پھر دوبارہ انشاءاللہ دیکھیں گے۔ اچھا میں نے سوچا تھا کہ ہم شام کو گھر چلے جائیں گے، تو آ گئے تھے ہم آپ کو دکھاتے ہیں۔ کچھ میں نے ادھر ہی جو ہے بیٹھ کے تو کٹنگ کر لی تھی، کچھ میں نے گھر آ کے کی ہے۔ ساتھ میں وہ ہوتا ہے ایک جو ساگ کہتے ہیں، اس کے بعد میاں صاحب کہتے ہیں آپ پکڑو، آپ سے تو توڑی نہیں جا رہی، لائیں میں آپ کو توڑ کے دیتا ہوں۔ میں نے کہا چلیں جی ٹھیک ہے۔ میں نے کیمرہ پکڑا اور یہ مجھے دکھا رہے تھے کہ یہ دیکھو یہ والی توڑتے ہیں جو بڑی بڑی ہوتی ہیں۔ میں نے کہا اچھا جی واہ جی آپ کو بھی پتہ ہے؟ کہتے ہیں ہاں مجھے بھی پتہ ہے۔ ادھر سے ہم نے ایک اور تھا، وہ کیا کہہ رہے تھے اس کو، کوئی تارا میرا کہہ رہے تھے، سرسوں کا کوئی بنتا ہے کوئی چیز اور بھی بنتی ہے جس کا تیل بنتا ہے، وہ بھی انہوں نے سرسوں کا تیل جس کا بنتا ہے نا وہ بھی انہوں نے مجھے دکھایا تھا۔ تو کہہ رہے تھے کہ اس کا جو ہے نا بنتا ہے سرسوں کا تیل، تو میں نے وہ بھی دیکھا۔ اس کے بعد جی ہم آ گئے تھے اسٹیشن پہ، ادھر سے ہم فارغ ہو کے آئے، اسٹیشن پہ آ گئے۔ اسٹیشن پہ آ کے بیٹھے ہوئے تھے، گاڑی کا انتظار کر رہے تھے۔ ساتھ میں یہ 3 توڑے چاولوں کے ادھر سے گفٹ ہوئے ہیں کسی کو، یہ دیکھیں یہ بھی نظر آ رہے ہوں گے آپ کو۔ تو یہ گفٹ نہیں ہوئے، یہ تو ہم پیسوں سے ہوتے ہیں نا گفٹ۔ اچھا جی اس کے بعد جو ہے نا ٹرین ابھی ٹائم باقی تھا، میں نے کہا چلیں جی دکھاتے ہیں آپ کو بھی، آپ دیکھیں کہ کتنا ادھر ویٹ کرنا پڑتا ہے، اتنی ہم دور گئے ہوئے تھے۔ تو ادھر سے جی بیٹھ کے ہم انتظار کر رہے تھے، ٹرین گئی تھی اور اتنی ٹھنڈی ہوا تھی کہ میں آپ کو کیا بتاؤں۔ کچھ میں نے جو جدھر بیٹھی ہوئی تھی نا ادھر ایسے اس کی کھڑکی جو ہے نا وہ کھلی ہوئی تھی، تو میں نے ایک لڑکے کو بولا کہ اس کو بند کر دے، کہتے ہیں نہیں آنٹی جی ہم نے تو نہیں کرنی۔ میں نے کہا چلیں جی نہ کریں جیسے آپ کی مرضی۔ اچھا جی اس کے بعد یہ دیکھیں جی ہم آ گئے تھے گھر اور اپنے گجرات میں آ کے اللہ حافظ آپ سے کرنے لگی تھی میں نے، تو میں نے سوچا کہ چلیں آپ کو ٹرین بھی دکھاتے ہیں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ اتنا رش تھا کہ میں کیا بتاؤں آپ کو، جاتی دفعہ بھی ایسا ہی ہوا، آتی دفعہ بھی ایسے ہی ہوا۔ تو بڑی آج کل نا اصل میں بہت زیادہ مشکل ہو جاتی ہے نا، جو دوسری ٹرین پہ تھوڑا سا بندہ آسانی سے چلا جاتا ہے، اور جو ٹوٹے وغیرہ ہوتے ہیں اس پہ بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ کیوں ہو جاتا ہے؟ ایک تو بیٹھنا مشکل ہوتا ہے، اوپر سے جو ہے سفر جو ہے نا بہت زیادہ ہو تو پھر بڑا مشکل ہوتا ہے۔ لیکن بائک ہماری ہے، تو اگر ہم نے ادھر کوئی اپنے گاؤں کے شہر کے ساتھ ساتھ جانا ہو نا تو پھر ہم وہ لے جاتے ہیں، اگر دور جانا ہو تو پھر ہم اسی طرح لوکل ہی جاتے ہیں، کیونکہ کسی گاؤں کا نہیں بھی پتہ ہوتا، تو جو ٹوٹے والے ہوتے ہیں یا اس طرح کی جو بھی چیزیں ٹائم وغیرہ ہوتے ہیں ان کو تو پتہ ہوتا ہے نا، تو وہ پھر ہم آسانی سے چلے جاتے ہیں۔ اس کے بعد یہ دیکھیں جی میں نے ان کو بولا کہ چلیں آئیے ادھر سے نا گھوم کے چلتے ہیں، تو کہتے ہیں نہیں رکشے پہ بیٹھ جاتے ہیں۔ میں نے کہا نہیں کافی ٹائم بیٹھ کے نا 3 گھنٹے ہم بیٹھ کے آئے ہیں، تو ابھی تھوڑا سا چلنا چاہیے۔ تو آپ نے جی آج ضرور لائک کر دینا ہے اور شیئر کر دینا ہے۔ یہ دیکھیں جی اچھا جی گجرات سے ہم گھر آ گئے ہیں۔ گھر آ کے میں نے آتے ساری سب سے پہلے یہ والا کام سٹارٹ کیا۔ میں نے کہا یہ نہ ہو کہ میری اتنی محنت جو ہے نا وہ ضائع نہ ہو جائے۔ بچے کہہ رہے تھے کہ ماما رہنے دو شام کو کر لیں گے پھر کر لیں گے۔ میں نے کہا نہیں اتنی میں نے مشکلوں سے ادھر کا جو ہے نا ساگ توڑ کے لائی ہوں، تو یہ نہ ہو کہ صبح تک یہ نہ خراب ہو جائے۔ آتے ہی بچوں نے جی ماشاءاللہ چائے وغیرہ بنائی ہے اور ہم نے پی ہے۔ اس کے بعد فوراً میں نے یہ کام سٹارٹ کر دیا تھا۔ میں نے کہا ابھی تک جو ہے نا جتنی دیر تک اس کا ٹائم لگنا ہے نا پوری رات اس کو پکائیں گے، صبح انشاءاللہ جو ہے نا کھائیں گے۔ لیکن ہم نے ایسا کیا آتے ہی شروع کر دیا تھا، تقریباً 3 بجے تک میں نے گھر آ گئے تھے، تو آتے ہی میں نے یہ سٹارٹ کر دیا تھا۔ اس کے بعد ہم نے بنایا یہ دیکھیں ساتھ میں کدو پیٹھا نہیں ہوتا جو اس کو کہتے ہیں گھیا کدو، اس کو وہ میری بہو لے کے آئی تھی، وہ ہم نے بنایا تھا، اور ساتھ میں میٹھا بھی ہو گیا، ساتھ میں ساگ، ساتھ میں روٹیاں۔ تو یہ جی ہم نے کھائی ہیں، جس نے کھانی ہے آؤ جی سو بسم اللہ جزاک اللہ کھائیے، اور میاں صاحب کو دیتے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں کہ آج کا ساگ کیسا بنا ہے، آپ چیک کر کے بتائیں ذرا۔ اور ایک کمی تھی جو کہ وہ نہیں میں ابھی آپ کو دکھا سکی، اس میں نے جو گھی ڈالا تھا وہ دیسی ڈالا تھا، اور جو مکھن ڈالنا تھا وہ نہیں تھا ملا، تو وہ ہم نہیں ڈال سکے۔ تو آج کی ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر کر دیں، سبسکرائب کر دیں۔ یہ ساتھ میں جی فروٹ کیا اس کو کہتے ہیں، مسمی بھی کہتے ہیں،
اور ساتھ میں کیلے تھے، تو یہ بھی آئے تھے وہ بھی میں نے آپ کو دکھا دی ہیں۔ تو آج کی ویڈیو آپ کو امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت ہی اچھی لگی ہوگی، مزے کی لگی ہوگی۔ اسی طرح ملتے ہیں پھر اسی طرح، تب تک کے لیے جی اللہ حافظ۔